پاکستان اور بھارت کا تھرلنگ میچ تھوڑی دیر بعد شروع ہونے والا ہے کون جیتے گا کون ہیرو بنے گا کون زیرو ہو جائے گا یہ وہ سوالات ہیں جو تھوڑی دیر بعد آپ کو اس کے جوابات ملنے والے ہیں چند گھنٹے بعد وضع ہو جائے گی کون ہیرو بنتا ہے کون زیرو بنتا ہے میں ہوں رولی اور آپ دیکھ رہے ہیں زمینی کار پاکستان اور بھارت کے درمیان ایشیا کپ کا ایم میچ آج ساڑھے سات بجے شروع ہونے ہے پاکستان اور بھارت کے دمیان اب تک ایشیا کپ کا جو ریکارڈ ہے اس میں انڈیا کا پلہ بار باری ہے لیکن اس کے باوجود جو آج جو میچ ہونے جا رہا ہے اس کی صورتحال ذرا مختلف ہے اس پہ پر زیادہ پریشر انڈیا پہ ہے انڈیا پہ اس لیے ہے کہ انڈیا بھر میں احتجاج جاری ہے لوگ مطالبہ کر رہے ہیں کہ پاکستان کے ساتھ میچ نہ کھیلا جائے بلکہ یہ تو شہریوں کی بات نہیں ہو رہی ارکان پارلیمنٹ جو بھارتی ہے پارلیمنٹ میں پارلیمنٹ کے اندر بھی مطالبہ کرتے رہے ہیں کہ پاکستان کے ساتھ نہ کھیلیں لیکن شاید انہیں شکست کھیج کے لے آئی ہے یا کیا ہونے والا ہے ابھی تھوڑی دیر بعد اس کا نتیجہ سامنے آ جائے گا ابھی ایک طرف بھارتی جو پلیئرز ہیں ان پہ بھارتی کرکٹ ٹیم پہ دباؤ ہے اپنے بھارتیوں کا جو کہتے ہیں کہ پاکستان کے ساتھ میچ نہ کھیلیں اور دوسرا جو دباؤ ہے وہ پاکستان کے اس نئے ٹیلنٹ کا پریشر ہے کیونکہ پاکستان کی جو موجودہ ٹیم ہے اس کے ابھی تک کے نتائج تسلی بخش ہے اور خاص کر اس ایشیا کپ میں جو پاکستان کا اسپننگ اٹیک ہے وہ بڑا زبردست ہے اور بیٹنگ میں بھی کلک کر جائیں تو آج امتحان ہے کپتان سلمان علی آغا کا جو اسٹرائک ریٹ کے نام پہ پاکستان کی ٹیم کے کے کپتان بنائے گئے تھے جبکہ ایک اور اسٹرائک ریٹ والے محمد عرص کا بھی آج امتحان ہے جنہوں نے گیارہ میچ فیل ہونے کے بعد عمان کے خلاف ففٹی بنائی تھی اور ایک مرتبہ پھر بلے بلے کروا دی تھی اور آج پھر دیکھتے ہیں انہیں ون ڈاؤن کھلایا جاتا ہے یا نہیں کھلایا جاتا اگر ون ڈاؤن کھلاتے ہیں اور انڈیا کا خلاف میچ ہے تو کلک کر جاتے ہیں تو آج تو وہ ہیرو بن جائیں گے لیکن آج وہ اسی طرح ایک پرفارمنس دے گے اگر جو پچھلے گیارہ میچز میں دیتے رہیں تو پھر یقیناً زیرو بن جائیں گے اسی طرح سلمان علی آغا جو پچھلے کچھ عرصے سے مسلسل سٹرگل کرتے آ رہے ہیں ان کی کوئی پرفارمنس بیٹنگ میں بالکل نہیں ہے خاص کر کپتان بننے کے بعد ان کی بیٹنگ بری, بری طرح متاثر ہوئی ہے اس سالیہ عرصہ میں انہوں نے دو ففٹی ضرور کی ہے لیکن زیادہ تر ان کے فیلئرز ہوئے ہیں اب سارا دار و مدار جو ہے فخر زمان پہ ہے جو سینئر ہیں اور بہت اچھا کھیلتے ہیں خاص کر جو پریشر میچ میں ہو تو فخر زمان اچھا کھیلتے ہیں اس کے علاوہ جو جن بیٹنگ میں جس سے تو توقعات ہیں ان میں محمد نواز ہے محمد نواز بھی پریشر گیم اچھی کھیلتے ہیں امید کرتے ہیں کہ وہ بھارت کے خلاف اچھی پرفارمنس دیں گے اس کے علاوہ مڈل آرڈر میں ہمارے آر نواز ہے جن کی پرفارمنس اچھی رہی ہے آج اگر ان کو ون ڈاؤن یا ٹو ڈاؤن میں لایا جائے تو زیادہ پرفارمنس بہت ہو سکتی ہے کیونکہ جب سے ان کا بیٹنگ آرڈر تیسرے چوتھے نمبر سے اٹھا کے چوتھے پانچ میں پہ کیا گیا ان کی کارکردگی اتنی اچھی نہیں رہی جبکہ تیسرے اور چوتھے نمبر پہ ان کی بیٹنگ بہت اچھی رہی تھی ان کا ریکارڈ بھی اچھا ہے انہوں نے حالیہ کچھ عرصے میں اس کی پرفارمنس دی ہیں لیکن جب ان کا بیٹنگ آرڈر چینج ہوئے تو وہ آگے اچھا نہیں کھیل سکے یہ بھی جو مینجمنٹ ہے اور کپتان ہے ان کے لیے لمحہ فکریا ہے لمحہ فکرہ ہے کہ انہوں نے بیٹنگ آرڈر اپنے حساب سے تو ری شفل شاید کر دیا ہے لیکن اس کا نقصان آرس نواز کو ہو رہا ہے جو اب کم میں ٹیلنٹ ہے اور بہت اچھا ابھی تک کھیلتے آ رہے ہیں رہی بات ہے صاحبزادہ فرحان کی تو صاحبزادہ فرمان فرحان پاکستانی بیٹنگ لائن میں ایک ایسے کھلاڑی ہے جو چل گئے اگر تو وہ سارے میچ کا پانچ سات کی صلاحیت رکھتے ہیں سائم ایوب کو آج وکٹ پہ ٹھیرنا پڑے گا جلدی کر دی تھی عمان کے میچ میں اور جلدی آؤٹ ہو گئے تھے لیکن آج ان کے لیے بھی امتحان ہے آج پاکستان کے جو خاص کر بیٹنگ لائن ہے ان کو پرفارمنس دینا پڑے گی کیونکہ آج بیٹنگ اچھی چلے گی تو بالرس اس کا جواب دے سکے گئے کیونکہ بالرس اگر بعد میں آتے ہیں تو پاکستان پہلے بیٹنگ کرتا ہے اگر تو ان بیٹسمینوں کو اچھا ٹارگٹ دینا پڑے گا اور اگر پاکستان کی بیٹنگ بعد میں آگئی تو پھر تو مزید امتحان آ جائے گا کہ ان کو میں انہیں چیز کرنا پڑے گا اب اس طرح کی سیچویشن آ رہی ہے دوسری طرف بھارتی کیم سے خبریں آئی ہیں کہ شب جو ان کے ٹیسٹ کے ٹیم کے کپتان بھی ہیں وہ کل کی پریکٹس کرتے ہوئے زخمی ہو گئے تھے اور انہیں پکڑ کے باہر لے کے گئے تھے آج ان کی شرکت کے حوالے سے بھی سوالات ہیں کہا جا رہا ہے کہ ان کی شرکت مشکوک ہے تو اگر وہ نہیں کھیلتا تو یقیناً بھارت کو اس کا نقصان ہوگا اس کے علاوہ سوریا کمار یادو ایک ایسے پلیئر ہیں جو پورا میچ تبدیل کرنے کی صلاحیت رکھتے ہیں اگر جلدی ان کو آؤٹ کر لیں شبمن گل کو آؤٹ کر لیں تو باقی یقیناً باقیوں کو پریشر میں لایا جا سکتا ہے گرچہ بھارت کی بیٹنگ لائن بڑی لمبی ہے اور پانڈیا خاص کر اس طرح کے پریشر میچ میں اچھا کھیلتے ہیں تو پانڈیا اچھا کھیلتے ہیں روندرا جدیجہ اچھا کھیلتے ہیں وہ ان کی پاس بھی بڑے اچھے اچھے کلدیپ یادو کی صورت میں اچھا اسپنر موجود ہے اور ان کا اسپننگ اٹیک بھی اچھا ہے ان کی بیٹنگ بھی, بھی بڑی امپریسو ہے اور سب کو یاد ہونا چاہیے کہ انڈیا کی ٹیم ٹی ٹوئنٹی میں نمبر ون ہے اگر آج ان کا کوئی سیٹ بیک ہے تو وہ سب سے زیادہ سیٹ بیک وہ پریشر ہے جو آج پاکستان کے خلاف میچ کھیلنے کا ہے پاکستان کے خلاف وہ پریشر ہے جو انڈیا کے پیچھے جو ان کے ملک سے شور مچا ہوا ہے ان کے خلاف وہ کہتے ہیں میچ نہ کھیلیں نہ کھیلیں آج یقیناً بھارتی بارت, کھلاڑی اس خوف کے ساتھ اتریں گے کہ جب وہ میچ خدا نخواستہ ہار گئے تو پھر کیا کریں گے کیونکہ ان کے پیچھے بہت شور مچے گا اور اگلا میچ اگر وہ فائنل میں پہنچ بھی جاتے ہیں تو وہ پریشر مزید ڈبل ہو جائے گا اس کے مقابلے میں پاکستان ریلیکس موڈ میں میچ میں جا رہا ہے اور یہ جو سارا پریشر آ رہا ہے یہ جو حالیہ پاک بھارت جنگ ہوئی ہے اور پاکستان کو جنگ جیت گیا تھا اور بھارت کو اس میں جانی مالی نقصان کا سامنا کرنا پڑا تھا اس کے بعد یہی وہ پریشر ہے جس کی وجہ سے بھارت آج پریشر میں میچ کھیلے گا اور بھارت پہ پر پریشر بھی ہے کہ پاکستان کے خلاف میچ نہ کھیلے لیکن یہ اس کے باوجود پریشر کے باوجود بھارتی حکومت فیصلہ کیا ہے کہ پاکستان کے خلاف جو انٹریشنل میچز ہوں گے ان میں وہ کھیلے گئے اور بائ بھی سیریز نہیں کھیلے گئے یہ بھارت کی حکومت کا دانش مندانہ فیصلہ ہے بے کا اس پہ ترہ ترہ کے تبصرے ہو رہے ہیں لیکن اچھی بات یہ ہے کہ بھارت نے اچھا فیصلہ کیا ہے کیونکہ پاک بھارت کشیدگی اگر موجود رہے گی سرادوں پہ یا سیاست میں تو یہ کھیلوں کے مقابلے جو اس کو کم کر سکتے ہیں اس کے علاوہ کوئی اور راستہ ہے نہیں جو دونوں پڑوسی ممالک کے درمیان یہ ٹینشن ختم کر سکے تو آج کا میچ جو دبئی میں ہونے جا رہا ہے ایشیا کپ کا دونوں ٹیموں کا دوسرا دوسرا میچ ہے دونوں ٹیموں نے اپنا ایک ایک میچ جیتا ہوا ہے پاکستان نے را دیا تھا عمان کو جبکہ بھارت نے یو اے ای کو یک طرفہ مقابلے میں شکست دے دی تھی اور صرف اٹھاون راز کا ٹارگٹ انہوں نے چار شہریہ تین اوز میں پورا کر لیا تھا نو وکٹوں کے نقصان پہ ایک وکٹ کے نقصان پہ پورا کر دیا تھا تو ابھی دیکھتے ہیں ساری نظریں اب دبئی کرکٹ اسٹیڈیم میں دونوں ٹیموں کے پرفارمنس پہ ہیں آج دیکھتے ہیں کون سے کھلاڑی ہیرو بنتے ہیں کون کون سے کھلاڑی زیرو ہو جاتے ہیں کیونکہ یہ پرفارمنس بہت آگے بھی لے جاتی ہیں اور بہت سارا کیریئر خراب بھی کر دیتی ہیں اور یہ سب کو یاد ہوگا اب تک کے جتنے بھی میچز ہوئے ہیں ایک بڑی پرفارمنس چیتن شرما کو جوید میداد کے چھکے نے چیتن شرما کا کیریئر ختم کر دیا تھا اس کے علاوہ بھی جو پیچھے آپ دیکھیں تو جب جب بھارت کے کسی کھلاڑی نے پرفارمنس دیا تو وہ ہیرو بن گیا جب تک پاکستان کے کسی کھلاڑی نے پرفارمنس دیا تو وہ ہیرو بن گیا ہے لیکن جو اس میچ میں فیل ہو جاتا ہے وہ آ جاتا ہے وہ عدف بن جاتا ہے تنقید کا شائقین اسے پھر نہیں چھوڑتے اور یہ اب خاص کر پاکستان کی ٹیم جو رضوان اور بابر کے بغیر اس مرتبہ پہلی مرتبہ کسی بڑی ٹیم کے خلاف جا رہی ہے اس سے پہلے جب پاکستان نے یہ ٹیم بنائی تھی نیا ٹیلنٹ کے نام پہ سلمان علی آغا اس کے بنے تھے کپٹن تو چھوٹی ٹیموں سے کھیلتے رہے ہیں آج بڑی ٹیم کے خلاف پہلا میچ ہونے جا رہا ہے یہ امتحان سے کم نہیں ہے دیکھتے ہیں آج اگر اس میں سر ہو گئے تو یقیناً پاکستان کی ٹیم کا اعتماد بڑھے گا اس ٹیم پہ لوگوں کا اعتماد بھی بڑھے گا اور جو تنقید ہو رہی ہے مجھ سمیت بہت سارے لوگ جو کر رہے ہوتے ہیں نئے ٹیلنٹ کے نام پہ خاص کر سٹرائک ریٹ کے نام پہ جنہوں نے ٹیم میں جن کو کھپایا گیا ہے اگر وہ آج پرفارم کر جاتے ہیں تو یقیناً تنقید کا بھی اچھا جواب ہوگا تو دیکھتے ہیں اب کیا نتیجہ نکلتا ہے نتیجے کے بعد ایک مرتبہ پھر حاضر ہوں گے تب تک کے لیے اجازت دیجیے خدا حافظ